हेलो नमस्कार आदाब सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम नज़र दुनिया पर। अमेरिका और इजराइल के बीच एक बार फिर ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पर कुछ इख्तलाफ नज़र आ रहा है। दोनों ईरान के दुश्मन हैं, लेकिन उसके ख़िलाफ़ किस तरह आगे बढ़ा जाए इस पर इख्तलाफ है। अमेरिका का कहना है कि इजराइल की तरफ से ईरान के न्यूक्लियर कारखानों पर किए जाने वाले हमलों से ईरान कमज़ोर नहीं होता बल्कि और ज़्यादा मजबूत होता है। लेकिन इजराइल ईरान को अपने वजूद के लिए बड़ा खतरा समझता है, इसलिए उसका कहना है कि ईरान के बारे में ज़रूरी नहीं है अमेरिका के मशवरे पर वो काम करे। साथ ही मिडिल ईस्ट में सऊदी अरब की तरफ से कहा जा रहा है कि उसे भी न्यूक्लियर प्रोग्राम शुरू करना चाहिए। अमेरिका में सऊदी अरब के फॉर्मर एम्बेसडर और खुफिया एजेंसी के सरबराह तुर्की अल फैसल ने न्यूक्लियर बम हासिल करने के बारे में बात की है। एक और ख़बर जॉर्डन से है, जिसमें बताया गया है कि उसके पास न्यूक्लियर रिएक्टर मौजूद हैं और काम कर रहा है। अब से पहले उसने कभी इस बारे में कुछ नहीं बताया था। ऐसा लगता है कि ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को जारी देखते हुए खाड़ी के दूसरे मुल्कों में भी अब इसकी होड़ लग गई है कि सभी के पास न्यूक्लियर बम होना चाहिए। हालांकि ईरान कहता रहा है कि वो न्यूक्लियर बम नहीं बनाएगा, वो सिर्फ पुरअमन ज़रूरतों के लिए न्यूक्लियर प्रोग्राम जारी रखे हुए है। आखिर तक ज़रूर देखें। आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मीडिया स्टार वर्ल्ड यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाना ना भूलें। यूट्यूब ने हमें बताया है कि बहुत बड़ी तादाद में लोग अब भी व्हाट्सएप मैसेज का इंतज़ार करते हैं। इससे हमारे चैनल की परेशानी बढ़ सकती है, इसलिए आप आज ही हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाना ना भूलें ताकि हमारी हर नई वीडियो की खबर आप तक सही वक्त पर पहुंच सके। आज इजराइल के अखबार जेरूसलम पोस्ट ने न्यूयॉर्क टाइम्स के हवाले से खबर दी है कि जो बाइडेन सरकार ने इजराइल पर ईरान न्यूक्लियर बातचीत को कमज़ोर नहीं करने का दबाव डाला है। साथ ही कहा गया है कि इजराइल ने अमरीकी रिक्वेस्ट को खारिज कर दिया है और कहा है कि अगर ज़रूरत हुई तो तेहरान के खिलाफ कार्रवाई करने का इजराइल का हक मजबूती से इस्तेमाल किया जाएगा। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी जिम्मेदारों ने रिक्वेस्ट की है कि इजराइल ईरानी न्यूक्लियर कारखानों पर और हमले करने से परहेज करे, क्योंकि वियना में बातचीत 29 नवंबर से शुरू होने वाली है। इसके अलावा अमरीकी जिम्मेदारों ने इजराइल से कहा है कि ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को धीमा करने के लिए साइबर हथियारों का इस्तेमाल करना नामुमकिन होगा, जैसा कि अमेरिका और इजराइल ने 2009-2010 में स्टक्सनेट कंप्यूटर वायरस का इस्तेमाल करके एक जॉइंट कार्रवाई की थी। रिपोर्ट में कहा गया है कि इजराइल के जिम्मेदारों ने अमेरिका के रिक्वेस्ट को खारिज कर दिया है और कहा है कि ज़रूरत पड़ने पर ईरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने में इजराइल के हक़ को मजबूती से इस्तेमाल किया जाएगा। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी जिम्मेदारों ने इजराइल को वार्निंग दी है कि ईरानी न्यूक्लियर कारखानों पर बार बार हमले फ़ौजी नज़रिए से इत्मीनान बख्श हो सकते हैं, लेकिन वे आखिरकार नुकसानदेह हैं। ये बात दोनों मुल्कों के बीच होने वाली पर्दे के पीछे की बातचीत के जानकार लोगों ने अखबार को बताई है। जेरूसलम पोस्ट के मुताबिक इजराइल के अफसरों ने कहा है कि उनका इस मामले को छोड़ने का कोई इरादा नहीं है। वो इन सभी वार्निंग्स को नज़रअंदाज कर रहे हैं कि उनके हमले ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को तेज़ी से दोबारा बनाने को एनकरेज कर सकते हैं। ईरान न्यूक्लियर प्रोग्राम उन मामलात में से एक है जिसके बारे में अमेरिका और इजराइल के बीच एक राय नहीं है। अमेरिका की बाइडेन सरकार और यूनाइटेड नेशंस की इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी IAEA के कुछ अफसरों ने रिपोर्टों में बताया है कि ईरान अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम में आगे बढ़ रहा है। अगर जुलाई 2020 के बाद से इजराइल ने 3 बार ईरानी न्यूक्लियर कारखानों पर हमला नहीं किया होता तो शायद ऐसा नहीं होता। इसके बरखिलाफ कुछ इजरायली खुफिया अफसरों और कुछ न्यूक्लियर एक्सपर्ट्स का कहना है कि इजराइल ईरान की तरक्की को धीमा करने में कामयाब रहा है, भले ही तेहरान आगे बढ़ने में कामयाब रहा हो। जेरूसलम पोस्ट के मुताबिक इसी तरह इजराइल ने हाल ही में ईरान पर ज़ोरदार साइबर हमले किए हैं, जिससे ये साफ है कि साइबर हमले नामुमकिन नहीं हैं। लेकिन अगर एक बार बातचीत शुरू हो जाए या कोई समझौता हो जाता है तो इजराइल पहले की तरह सब्र से काम करने के लिए तैयार है। इस बीच खबर है कि सऊदी अरब के फॉर्मर खुफिया महकमे के सरबराह तुर्की अल फैसल का कहना है कि उनके मुल्क के पास भी न्यूक्लियर बम होना चाहिए। उनका कहना है कि ईरान के मुकाबले में अपनी हिफाजत के लिए रियाज जो कुछ कर सकता है उसे वो ज़रूर करना चाहिए। अमेरिका में सऊदी अरब के फॉर्मर एम्बेसडर और खुफिया एजेंसी के साबिक सरबराह
ترکی الفیصل نے تھرسڈے شام کو ریاض کی طرف سے نیوکلیئر بم حاصل کرنے کے بارے میں بات کی۔ امریکی ٹیلی ویژن چینل MSNBC کو دیے گئے انٹرویو میں پہلے تو یہ دعویٰ کیا گیا کہ ایران نیوکلیئر بم بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس بار ترکی الفیصل نے کہا کہ ہم نے پہلے بھی کھل کر کہا تھا کہ ایران کے نیوکلیئر بم بنانے کے امکان کے مقابلے میں ہمیں بھی نیوکلیئر بم سمیت جو کچھ بھی ضروری ہے اس کو انجام دینا چاہیے۔ اس انٹرویو میں ترکی الفیصل نے یہ بھی کہا ہے کہ اس وقت تو میں سرکار میں نہیں ہوں، اس لیے یہ نہیں کہہ سکتا کہ سرکار اس بارے میں کیا کرے، لیکن میں نے جو کچھ کہا یہ میرا نجی یعنی ذاتی خیال ہے۔ ترکی الفیصل کے یہ خیالات ایسے وقت میں سامنے آئے ہیں کہ جب سعودی عرب سرکار نے نومبر 2017 کو یہ اعلان کیا تھا کہ 2 بڑے ری ایکٹر بنانے کا پلان ہمارے ایجنڈے میں شامل ہے۔ سعودی عرب کے مطابق روس، چین، امریکہ، فرانس اور ساؤتھ کوریا نے اس بارے میں سعودی عرب کو اپنے پروپوزل بھیجے ہیں۔ اس سے پہلے رپورٹ سامنے آئی تھی کہ چین اور ساؤتھ کوریا سعودی عرب میں کچھ چھوٹے ری ایکٹر بنا رہے ہیں۔ پچھلے سال امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے ایک ویسٹرن سورس کے حوالے سے لکھا تھا کہ سعودی عرب کے نارتھ ویسٹ کے دور دراز علاقے العلا میں نیوکلیئر پروگرام کے تحت یلو کیک بنانے کا کارخانہ ہے۔ اسی اخبار نے کچھ ویسٹرن افسران کے حوالے سے رپورٹ دی تھی کہ سعودی عرب نے چین کی مدد سے یورینیم کے یلو کیک بنانے کے لیے ایک ری ایکٹر قائم کیا ہے۔ یہ وہ کارخانہ ہے جہاں سے نیوکلیئر ری ایکٹر کو ایندھن دینے کے لیے کام ہوتا ہے۔ اسی رپورٹ میں بتایا گیا تھا کہ سعودی عرب کی اس کارروائی کی وجہ سے امریکی افسران سعودی عرب میں نیوکلیئر ہتھیار بنانے کی آپشن کے ایکٹیو ہونے کے بارے میں چنتا ظاہر کریں۔ اس رپورٹ کے سامنے آنے کے کچھ ہی دنوں بعد امریکہ کے اخبار نیو یارک ٹائمز نے لکھا تھا کہ امریکہ کی خفیہ ایجنسیاں نیوکلیئر ایندھن بنانے کے لیے بنیادی ڈھانچہ بنانے کے مقصد سے سعودی عرب کی کوششوں کی جانچ کر رہی ہیں۔ یہ ایسا بنیادی ڈھانچہ ہے جو سعودی عرب کو نیوکلیئر ہتھیار بنانے کے راستے پر لے جا سکتا ہے۔ نیو یارک ٹائمز نے یہ بھی خبر دی ہے کہ امریکی خفیہ ایجنسیوں نے نیوکلیئر ایندھن کی پیداوار کے لیے ضروری ٹیکنالوجی کی صلاحیت حاصل کرنے کے لیے چین کی مدد سے سعودی عرب کے اندر چل رہی کوششوں کا ایک خفیہ انالیسس جاری کیا ہے۔ اس میں ہوشیار کیا گیا ہے کہ سعودی عرب اور چین کے بیچ کچے یورینیم کو انرچ کرنے کے لیے کوشش ہو سکتی ہے جو بعد میں نیوکلیئر ہتھیاروں اور بموں کے بنانے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ مڈل ایسٹ میں نیوکلیئر پروگرام کے بارے میں امریکہ اور اسرائیل کے دوست سمجھے جانے والے ایک اور ملک جارڈن سے بھی اہم خبر ملی ہے۔ جارڈن نے اعلان کیا ہے کہ اس کے پاس نیوکلیئر ری ایکٹر ہیں۔ جارڈن کے اخبار الرائے کے مطابق جارڈن کے نیوکلیئر انرجی آرگنائزیشن کے سربراہ نے بتایا ہے کہ ملک میں 5 میگا واٹ کی صلاحیت والا نیوکلیئر ری ایکٹر موجود ہے۔ جارڈن کے اخبار کی رپورٹ کے مطابق نیوکلیئر انرجی آرگنائزیشن کے سربراہ خالد توقان نے سنڈے کو یہ بڑا اعلان کیا ہے کہ ان کے ملک میں نیوکلیئر ری ایکٹر کام کر رہا ہے۔ توقان کا کہنا تھا کہ ان کے آرگنائزیشن نے کم سے کم بجٹ کے ساتھ نیوکلیئر انرجی سے فائدہ اٹھانے کی کوششوں کو کامیابی کی منزل تک پہنچایا ہے اور یہ ایک بڑا قدم ہے۔ انہوں نے بتایا ہے کہ ہمارے ملک میں 5 میگا واٹ کی صلاحیت والا نیوکلیئر ریسرچ ری ایکٹر ہے جس سے نیوکلیئر معاملے میں ہمارے ملک کی صلاحیتیں آگے بڑھیں گی۔ جارڈن کے نیوکلیئر انرجی آرگنائزیشن کے سربراہ کا کہنا ہے کہ نیوکلیئر پروجیکٹس کے لیے لمبی مدت تک کوشش کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ 2 سال پہلے ہی نیوکلیئر انرجی آرگنائزیشن نے ملک کے اسپتالوں کو نیوکلیئر تکنیک سے لیس کرنا شروع کر دیا تھا۔ توقان نے کہا ہے کہ العقبہ علاقے میں نیوکلیئر انرجی کارخانہ بنایا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ 2030 سے جارڈن بجلی پیدا کرنے کے لیے چھوٹے نیوکلیئر ری ایکٹروں سے فائدہ اٹھانا شروع کر دے گا اور دوسری انڈسٹریل ضرورتوں پر اپنا دھیان فوکس کرے گا۔ ان کا کہنا ہے کہ نیوکلیئر انرجی لوگوں کی آسانیوں کے لیے ہے، نہ کہ تباہی، قتل عام اور ٹیررزم کے مقصد کے لیے۔ آپ نے دیکھا کہ ایک طرف اسرائیل اور امریکہ ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو تباہ کرنا چاہتے ہیں، الگ الگ قسم کی سازشیں کر رہے ہیں اور اتنی سازشیں ہیں کہ یہ طے نہیں کر پا رہے کہ انہیں ایران کو کیسے تباہ کرنا ہے۔ ساتھ ہی مڈل ایسٹ میں امریکہ اور اسرائیل کے دوست ملکوں سعودی عرب اور جارڈن سے نیوکلیئر پروگرام شروع ہونے کی خبریں آ رہی ہیں، لیکن امریکہ اور اسرائیل اپنے دوست ملکوں کے نیوکلیئر پروگرام کے خلاف
کچھ نہیں بول رہے، کیونکہ اکثر عرب ملکوں میں جہاں سرکار ان کی پسند کی ہیں یا کہیے کہ ان کی غلام سرکاریں ہیں، وہاں کی ڈیفنس خود امریکہ اور اسرائیل کے ہاتھ میں ہے۔ لیکن عرب ملکوں کے بادشاہوں کو ابھی یہ بات سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کا کوئی بھی پرماننٹ دوست یا دشمن نہیں ہوتا۔ اگر عرب یہ بنیادی بات سمجھ لیں تو وہ اپنے ملکوں کے مفاد کی قیمت پر امریکہ اور اسرائیل سے تعلقات باقی نہ رکھ سکیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ آج کا ایپیسوڈ کیسا لگا کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ تھینک یو، دھنیہ واد، شکریہ، جے بھارت، جے ہند۔ میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں، اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔